نقشہ کونے کا ہے پل میں بدلنے والا، نقشہ کونین کا ہے پل میں بدلنے والا، نقشہ کونین کا ہے پل میں بدلنے والا، چاند نرجس کا ہے پردے سے نکلنے والا، چاند نرجس کا ہے پردے سے نکلنے والا، نقشہ کونین کا ہے پل میں بدلنے والا، چاند نرجس کا ہے پردے سے نکلنے والا، قائم آل محمد کا چلے گا سکہ، قائم آل محمد کا چلے گا سکہ، کھوٹا سکہ نہیں اب کوئی بھی چلنے، کھوٹا سکہ بھی چلنے والا، اور نارے دوزخ تو بنی ہی ہے فقط اس کے لیے، نارے دوزخ تو بنی ہی ہے فقط اس کے لیے، خلد جا سکتا نہیں مہدی سے جلنے والا، خلد جا سکتا نہیں مہدی سے جلنے والا، اور نارے دوزخ تو بنی ہی ہے فقط اس کے لیے، خلد جا سکتا نہیں مہدی سے جلنے والا، اور بغض رکھتا ہے جو اولاد علی سے سن لے، بغض رکھتا ہے جو اولاد علی سے سن لے، اس کو پروانہ جنت نہیں ملنے، اس کو پروانہ جنت، بغض رکھتا ہے جو اولاد علی سے سن لے، اس کو پروانہ جنت نہیں ملنے والا، حق پرستی کی وہی بات کرے گا لوگوں، حق پرستی کی وہی بات کرے گا لوگوں، آل احمد کے جو ٹکڑوں پہ ہے پلنے، آل احمد کے جو ٹکڑوں پہ ہے پلنے والا، ہے یقین میرے عریضے کو پڑھیں گے مہدی، ہے یقین میرے عریضے کو پڑھیں گے مہدی، میری قسمت کا بھی دروازہ ہے کھلنے والا، میری قسمت ہے یقین میرے عریضے کو پڑھیں گے مہدی، ہے یقین میرے عریضے کو پڑھیں گے مہدی، میری قسمت کا بھی دروازہ ہے کھلنے والا، اور ایک اور خوشی آپ کی نظر ہے، آؤ کشتی پہ ذرا جلدی سے مہدی لکھ لیں، آؤ کشتی پہ ذرا جلدی سے مہدی لکھ لے، ورنہ طوفان یہ ہرگز نہیں ٹلنے، بہت شکریہ، آؤ کشتی پہ ذرا جلدی سے مہدی لکھ لے، آؤ کشتی پہ ذرا جلدی سے مہدی لکھ لے،
वरना तूफान ये हरगिज नहीं टलने वाला। आओ कश्ती पे जरा, बेहद शुक्रगुजार हूँ आपके सीनियर शोरा का, बेहद शुक्रगुजार हूँ। आओ कश्ती पे जरा जल्दी से मेहंदी लिख ले, वरना तूफान ये हरगिज नहीं टलने वाला। आखिरी शेर, मैं हुसैनी हूँ शुजात है विरासत में मिली, मैं हुसैनी हूँ शुजात है विरासत में मिली, बम धमाकों से नहीं हूँ मैं दहलने, बम धमाकों से नहीं हूँ मैं दहलने वाला। गैर के दर पे कभी भी नहीं जाता ना सिर, गैर के दर पे कभी भी नहीं जाता ना सिर, क्योंकि सब कुछ दर मेहंदी से है मिलने वाला। गैर के दर पे कभी भी नहीं जाता क्योंकि सब कुछ दर मेहंदी से है मिलने वाला। नक्शा कौन का है पल में बदलने वाला, चांद नर जिसका है पर्दे से निकलने वाला।